नाज़रीन आदाब, ये है समय न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं आलमी समय। अपना खुसूसी प्रोग्राम स्पोर्ट्स राउंड अप लेकर हाजिर हूं मैं शबाब अनवर। नाज़रीन, अगर हम कहें कि एशियाई खेलों में टेनिस में हिंदुस्तान के मेडल जीतने की उम्मीद अब खत्म हो गई है तो शायद ये गलत नहीं होगा। और ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि सानिया मिर्जा, लिएंडर पेस समेत कई टॉप खिलाड़ी एशियाई खेलों में हिस्सा नहीं ले रहे हैं। इस पर हम बात करेंगे पहले सेगमेंट में, और उसके बाद हम बात करेंगे सईद अजमल की, क्योंकि उनके बॉलिंग एक्शन पर उस वक्त पाबंदी लगाई गई है उनके खेलने पर जबकि वर्ल्ड कप करीब है, और पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को और उनके कैरियर को इनफरादी तौर पर कितना बड़ा झटका लगेगा, इस पर हम बातचीत करेंगे। और इन दोनों सेगमेंट्स यानी दोनों मौजूआत पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं आज एक मरतबा फिर दो सीनियर स्पोर्ट जर्नलिस्ट जनाब फजल इमाम मलिक साहब और जनाब मंसूरुद्दीन फरीदी साहब। आप दोनों का आलमी समय के स्टूडियो में खैर मकदम है। तो आइए शुरू करते हैं अपना खुसूसी प्रोग्राम स्पोर्ट्स राउंड अप। एशियाई खेल शुरू होने वाले इसी महीने में और टेनिस में काफी ज्यादा उम्मीद थी हिंदुस्तान को मेडल जीतने की, लेकिन ये उम्मीदें अब तकरीबन खत्म हो गई हैं। अगर ये कहा जाए तो गलत नहीं होगा, क्योंकि वजह चाहे जो भी हो इस पर हम बातचीत करेंगे। कई अहम खिलाड़ी जिसमें सानिया मिर्जा, लिएंडर पेस शामिल हैं, खासतौर से इनका नाम लिया जाए, इन्होंने इस टूर्नामेंट में खेलने से इनकार कर दिया है। वजह रैंकिंग की हो या जो भी हो, कई ज्यादा इसमें मतलब के इख्तलाफात भी सामने आ रहे हैं, लेकिन इतना तो जरूर है कि ये टॉप जो खिलाड़ी हैं ये एशियाई खेलों में हिस्सा नहीं लेंगे। इससे जाहिर सी बात है कि हिंदुस्तान की जो मेडल टैली है इस पर फर्क पड़ेगा। फजल इमाम मलिक साहब, ऑल इंडिया टेनिस फेडरेशन ने इन खिलाड़ियों का दिफा किया है, लेकिन दूसरी तरफ ये कहा जा रहा है कि इवेंट को ज्यादा तरजीह दे रहे हैं ये खिलाड़ी, इनको अपनी रैंकिंग या फिर कहा जाए कि अपनी कमाई का ज्यादा ख्याल है, वतन का ख्याल नहीं है। आप इस पूरे मामले को किस तरह से ले रहे हैं? नहीं, ठीक कहा शबाब साहब कि उन्हें वतन से ज्यादा पैसे प्यारे हैं। लिएंडर पेस ने कहा भी कि रोजी रोटी का सवाल है उनका। उनसे जब पूछा गया डेविस कप मुकाबलों को लेकर, ठीक है कि उन्होंने वतन के लिए खेला भी है, लेकिन जब एशियाई खेलों की बात आती है तो खिलाड़ियों को उससे तरजीह देनी चाहिए। ठीक है कि कई बार चीजें ऐसी होती हैं कि आईटीए रैंकिंग हो या कमाई का जिस जरिए की बात की है, सोमनाथ देव बर्मन नहीं जा रहे हैं, रोहन बोपन्ना नहीं जा रहे हैं, लिएंडर पेस, सानिया मिर्जा नहीं जा रही हैं, तो जाहिर है कि आईटीए की जो कारकर्दगी है टेनिस एसोसिएशन के, उस पर भी सवाल उठते हैं। और सरकार को एसोसिएशन ने दिफा किया है खिलाड़ियों। हाँ, एसोसिएशन, हालांकि पहले जब सिर्फ रोहन बोपन्ना ने नाम वापस लिया तो उस वक्त एसोसिएशन ने दफा नहीं किया था। कुछ वहां के कुछ जो मैनेजमेंट के लोग थे उन्होंने इसके खिलाफ बात की थी, लेकिन अचानक टेनिस एसोसिएशन के जो सदर हैं उन्होंने उनका दफा करते हुए इसे सही करार दिया और कहा कि उनको चूंकि इसी दौरान कई दूसरे टूर्नामेंट और रैंकिंग में उछाल के लिए उन्हें इन टूर्नामेंट में हिस्सा लेना जरूरी है। मंसूर साहब, क्या अपने मुल्क के लिए मेडल जीतने के लिए रैंकिंग या दर्जाबंदी जो भी हम कहें उसकी थोड़ी सी कुर्बानी नहीं दी जा सकती है, या फिर खिलाड़ियों का ये फैसला सही है? आप किस नजरिए से देख रहे हैं, क्योंकि इस वक्त काफी चर्चा में है ये मामला? देखिए शबाब साहब, सबसे बड़ी चीज ये है कि किसी भी खिलाड़ी के लिए उसके मुल्क के लिए खेलना सबसे बड़ा कारनामा होता है, कोई एजाज होता है उसके लिए जी। अब बात आप टेनिस की कर रहे हैं तो आप देखिए, टेनिस स्टार्स ने अगर खेलने से मना किया तो उन्होंने इसकी इजाजत मांगी थी, तो अगर फेडरेशन चाहती तो उसकी इजाजत नहीं देती, लेकिन क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के गुलाम हैं, ये दोनों के मफादात एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, इसलिए उन्होंने इजाजत मांगी और इन्होंने इजाजत दे दी। ठीक है, अब सवाल ये पता होता है कि जब आप किसी खेल को प्रमोट करते हैं, उसमें उसको प्रमोट करने के लिए उसमें हम क्लब कल्चर लाते हैं या प्रोफेशनलिज्म लाते हैं, तो वहां पर फिर इन सब बातों के लिए तैयार रहना पड़ेगा हमें। जाहिर सी बात है, इन सब बातों के लिए तैयार रहना पड़ेगा, लेकिन मुल्क का जो खेल शायकीन है जो ये भी समझ रहा है कि अगर ये खिलाड़ी जाते तो मेडल्स यकीनी थे, और अब इन तकरीबन 4 ऐसे खिलाड़ी हैं जिनके नहीं जाने से मेडल की उम्मीद बहुत कम हो गई। ये कोई नई बात तो है नहीं, 2010 में भी ऐसे ही हुआ था, इससे पहले भी पेस मना कर चुके हैं, नहीं गए, महेश भूपति भी नहीं गए। तो और सबसे बड़ी हमेशा तनाजा खड़ा हुआ है। नहीं, बिल्कुल, क्या इसका हल निकलना चाहिए कि नहीं? क्योंकि खेल के जो शायकीन है वो इन सब चीजों को नहीं समझते हैं कि आपकी एटीपी रैंकिंग पर क्या है इसका असर। सबसे बड़ी चीज शबाब साहब ये है कि इस खेल की बदौलत ही
انہیں جو شہرت ملے ہندوستانی ہونے کا، جو ہندوستانی ہونے کی وجہ سے ملی ہے، اور کئی قومی اعزازات سے جو انہیں نوازا گیا ہے، چاہے وہ ارجن ایوارڈ ہو یا پدم شری ہو، وہ صرف اس وجہ سے کہ انہوں نے ٹینس میں ہندوستان کی نمائندگی کی، ٹینس کو اونچائیوں پہ ہندوستانی ٹینس کو بلندی پہ پہنچایا، اس وجہ سے انہیں اس طرح کا ارجن ایوارڈ یا پدم شری۔ اور اگر آج وہ حصہ نہیں لے رہے ہیں تو نہ صرف یہ کہ ان کو دیے جانے والے ان اعزازات پر بھی سوال اٹھتے ہیں، بلکہ ٹینس ایسوسیشن کی ابھی کرکٹ میں آئی پی ایل میں بہت پیسہ ہے فضل صاحب، ہو سکتا ہے کہ ایک دن کرکٹر بھی کہیں کہ آئی پی ایل کھیلیں گے، آپ نے ٹیسٹ یا ون ڈے نہیں کھیلا۔ آپ اگر آئی پی ایل کی بات کریں تو آئی پی ایل میں کئی ملکوں کے کھلاڑیوں نے اس طرح، شری لنکائی کھلاڑی، ویسٹ انڈیز کے کھلاڑی، گیل وغیرہ اس طرح کی چیز کر چکے ہیں کہ انہوں نے اپنے ملک سے کھیلنے کے بجائے آئی پی ایل کو ترجیح دی۔ ہندوستان کے تناظر میں اگر دیکھا جائے تو ایک نئی روایت پنپ رہی ہے، حالانکہ تھوڑا سا منصور صاحب مجھے ایسا لگتا ہے کہ دفاع کر رہے ہیں اور بالکل صحیح بات انہوں نے کہی کہ یہ ماضی میں بھی ہوتا رہا ہے، لیکن یہاں پر جو اصل سوال پوچھا جا رہا ہے، کیونکہ لوگ جو ہیں کھیل کے حلقے کے بھی کافی بیدار ہو چکے ہیں، اور جو ایک سروے کرایا گیا ہے کھیل شائقین کے اخبارات کے ذریعے، میڈیا کے ذریعے، ان میں کافی غصے کا اظہار کیا ہے منصور صاحب کھیل کے شائقین نے۔ میرا مقصد اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ابھی ثانیہ مرزا جیت کر کے آئی ہیں گرینڈ سلیمز، ابھی ان کا ریپو بہت اچھا ہے، اگر وہ وہاں جاتی تو میڈل یقینی تھا۔ نہیں، میرا مقصد ان کا دفاع کرنا نہیں تھا، میں بتا رہا ہوں ایسے واقعات ہو چکے ہیں ایسے کئی بار بھی۔ سوال یہ ہے کہ ایک چیز یہ ہے کہ جب آپ کو نہیں جانا تھا تو آپ یہی بات 15 دن پہلے یا 1 مہینے پہلے بتا سکتے تھے۔ آپ لاسٹ ٹائم پہ یہ چیز ڈسکلوز کر رہے ہیں کہ ہم نہیں جا رہے ہیں، کیونکہ آپ کو رینکنگ کا اگر خیال تھا، یا اگر آپ کو معلوم ہے کوالالمپور میں یا ٹوکیو میں ہمارے میچز ہیں، ٹورنامنٹس ہیں جہاں پیسہ ملنے والا ہے، جہاں رینکنگ پہ اثر پڑنے والا ہے، تو پھر آپ یہ چیز تو 1 مہینے پہلے بتا سکتے تھے۔ آپ نے لاسٹ ٹائم میں جو کیا تو ایک طرح سے دھوکہ دینا ہوا نا۔ اس لاسٹ ٹائم میں آپ کو معلوم ہے 15 دنوں سے جو لسٹ ہے، جو ایشین گیمز کی جو پلیئرز کی فہرست ہے، وہ پی ایم او میں اور اسپورٹس منسٹری کے بیچ گھوم رہی ہے۔ تو جب آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں اتنا زیادہ کرائسس ہے اس کو پاس کرنے میں، تو پھر آپ پہلے انفارم کرتے کہ بھائی ہمیں نہیں جانا ہے، یہ ریزن یہ ہے۔ تو بھائی حکومت اور وزارت اسپورٹس کا اس میں کیا رول ہو سکتا ہے اس تعطل کو ختم کرنے میں؟ نہیں، دیکھیے، حکومت اور وزارت اسپورٹس دونوں کی نااہلی بھی اس کی ایک بڑی وجہ رہی۔ آپ صرف ٹینس کی بات کیوں کر رہے ہیں؟ کرکٹ نہیں جا رہا ہے ایشیائی کھیلوں میں، کیوں نہیں جا رہا ہے ایشیائی کھیلوں میں کرکٹ میں کیا ہمیں میڈل نہیں ملتا؟ مجھے لگتا ہے کہ کرکٹ میں بھی ہم میڈل کے بڑے دعوے داروں میں تھے، چاہے وہ گولڈ میڈل ہوتا ہے یا سلور میڈل۔ ہمارا سامنا ہندوستان میں کہا گیا کہ الگ سے ایشیا کپ ہوا کرتا ہے، اس لیے ایشیائی کھیلوں میں نہیں، ایشیائی کھیلوں میں جب کرکٹ شامل ہے اور کرکٹ کی ٹیم شامل ہے، تو ایشیائی کھیلوں میں جب کرکٹ کی ٹیم شامل ہے، دوسرے ممالک کی ٹیم حصہ لے رہی ہیں، تو پھر ہندوستان کی ٹیم کو بھی اس میں جانا چاہیے۔ ٹھیک ہے، اگر کرکٹ کے کھلاڑی نہیں مل رہے تھے، بی سی سی آئی نہیں کر رہا تھا، تو حکومت کو چاہیے تھے کہ اپنی کوئی ٹیم تشکیل کرتی۔ بہت سارے ایسے کھلاڑی ہیں جو ایشیائی کھیلوں میں ہندوستانی کرکٹ ٹیم کا حصہ بن سکتے تھے، لیکن سرکار کی نااہلی بھی ہے۔ سرکار کیوں ایسے فیڈریشنوں کو ترجیح دیتی ہے؟ پر سب سے پہلے تو انہیں بین لگا دینا چاہیے تاکہ وہ مستقبل میں اس طرح کی کوئی چیز نہ ہو، اور کھلاڑی اس طرح کی کوئی، چونکہ اس سے دقت یہ ہے کہ ہندوستان کا نام جو ہے کہیں نہ کہیں نیچے آتا ہے۔ سب سے بڑا افسوس اس لیے ہوتا ہے کہ جہاں پر یہ دیکھا جا رہا ہے کہ میڈل یقینی ہے، اگر اس میں کھلاڑی نہیں جا رہے منصور صاحب، تو اسی لیے تھوڑی سی ناراضگی ہے لوگوں میں، اور جو مبصرین ہیں وہ بھی کہہ رہے ہیں، کھیلوں کے کافی کالم نگاروں نے بھی کافی کچھ لکھا ہے اس کے بارے میں۔ ناراضگی اس لیے، اگر کوئی بڑا کھیل ہوتا ہے، ایتھلیٹکس اگر ہوتا ہے تو ہو سکتا ہے بہت زیادہ اس میں نہیں ہوتا ہے، لیکن ٹینس اب ایک ایسا کھیل ہندوستان کا ہو گیا ہے جس میں میڈل یقینی مانا جاتا ہے، اور جس طرح سے 2-4 کھلاڑی جو ہیں ہمارے لگاتار بین الاقوامی سطح پر بہتر کھیل کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ، یا پھر آپ کا کیا مشورہ ہوگا کہ کوئی بیچ کا راستہ نکالنا چاہیے؟ وزارت اسپورٹس کو بھی فضل صاحب نے بیچ میں لایا ہے کہ ان کی بھی نااہلی ہے اس میں۔ دیکھیے، سب سے بڑی چیز ہوتی ہے کہ آپ کی فیڈریشن کے اوپر، فیڈریشن کا کھلاڑیوں پہ کنٹرول ہے، اور گورنمنٹ کا فیڈریشن کے اوپر کیا کنٹرول ہے۔ اگر یہاں کسی کے اوپر کسی کا کنٹرول ہی نہیں ہے تو پھر آپ اس میں کچھ نہیں کر سکتے۔ سارے فیڈریشن کو آٹونومس اگر ہم کر دیتے ہیں اور ان کو پوری آزادی دے دیتے ہیں تو پھر دیکھیے، جب تک کھلاڑیوں کا اور عہدیداروں کا انٹرسٹ کامن رہے گا، وہ ایک دوسرے کے لیے کام کرتے ہیں اور ملک کے لیے رہے گا منصور۔ آپ ملک کو بھی تو پرائرٹی دیں گے نا، آپ ملک کو پرائرٹی۔ آپ دیکھیے کرکٹ میں بار بار اس طرح ٹیم انڈیا کہا جاتا ہے، اس کو لے کے کئی بار سوال اٹھتے رہے ہیں کہ ٹیم انڈیا کو ٹیم انڈیا کہا جانا چاہیے یا نہیں، چونکہ جس جھنڈے کے ساتھ کھیلتے ہیں۔ آپ دیکھیے مکے بازی کو لے کے ابھی کئی طرح کے اختلافات ہیں، وہاں ٹیم ہندوستانی جھنڈے کے ساتھ اگر نہیں کھیل پاتی ہے تو پھر ایک عجب سی مایوسی کھلاڑیوں میں بھی ہوتی ہے اور
شائقین میں بھی ہوتی, کھیل دیکھنے والوں کی. تو ہندوستان کا جھنڈا جو ترنگا ہے اس کی وہ ہمارے لیے سب سے اہم ہونا چاہیے, چاہے وہ ٹینس کے کھلاڑی ہوں, کرکٹ کے کھلاڑی ہوں, یا ایتھلیٹکس ہوں, یا جمناسٹک کے کھلاڑی. سب سے بڑی بات یہ کہ ان کھلاڑیوں جنہوں نے منع کیا جانے سے وہ اتنی کامیابی کی چوٹی پہ ہیں بالکل کہ یہ آنے والی نسل کے لیے غلط مثال قائم کر رہے ہیں. اب لینڈر پیس کس ATP کی رینکنگ کی بات کر رہے ہیں بھائی؟ اب وہ ٹھیک ہے کہ ڈبلز کے علاوہ اور وہ کہیں ہے ہی نہیں, اور وہ بھی ایسا نہیں کہ بہت زیادہ آگے جا رہے ہیں. اب ان کی ایسی رینکنگ بہت زیادہ نہیں بڑھ سکتی ہے, کوئی 1 سے 10 میں آ جائیں گے یا 1 سے 100. ان کی جو رینکنگ ہے اس میں 1-2 ہو سکتا ہے کہ ٹھیک ہے کہ وہ ڈبلز میں بہت اچھا کھیلا, کہیں انہوں نے گرینڈ سلیم جیتے ہندوستان, لیکن انہوں نے وہ اپنے لیے کیا ہے. ہندوستان کے کھلاڑی ضرور رہے, لیکن جو جس چیز کو گرینڈ سلیم جیتا ہو یا ATP رینکنگ ان کو ملی ہے وہ ان کی انفرادی کوشش تھی, اور اس میں وہ خود کے لیے تھا, وہ ذاتی تھا, اس کا ملک سے کوئی تعلق نہیں تھا. شاید ان کو پرچم ترنگا لہرانے سے زیادہ دلچسپی جو ہے وہ اپنی رینکنگ میں ہے. ان کو نظر آتا ہے کہ ہم درجہ بندی میں اگر اوپر رہے تو وہ اس سے بہتر رہے گا. تو یہ سوچ جو ہے وہ ڈیولپ ہو چکی ہے پروفیشنلزم کی وجہ سے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ, اور ہر کھیل میں لگ بھگ ایسا ہی ہو رہا ہے. کرکٹ کی مثال دی فضل صاحب نے کہ کس طرح سے لوگ IPL کی طرف رجحان ہے, اور ہندوستان کی اگر سے باہر کی بات کریں تو کئی کھلاڑیوں نے اپنی قومی ٹیم میں نہیں کھیلا ہے اور IPL میں کھیلا ہے. تو کل ملا کر جو صورتحال پیدا ہو رہی ہے کھیل کے میدان پر, اب تک اگر ہم ہندوستانی تناظر میں بات کریں اور پورے ایشیائی کھیلوں میں ٹینس کھلاڑیوں کی بات کریں تو قومیت پر اب نشان لگنے لگا ہے, سوالیہ نشان لگنے لگا ہے, خاص طور سے ثانیہ مرزا. کچھ فرقہ پرست طاقتیں ہیں جو ثانیہ مرزا پر سوال اٹھا رہی ہیں. دلچسپ بات یہ ہے ان کی ماں جا رہی ہے, ٹینس ٹیم کی مینیجر ہو کے, اور اپنی قومیت کو ایک بار پھر ثابت کیا کہ کس طرح سے ہندوستان کے لیے گرینڈ سلیم جیت سکتی ہیں. لیکن کئی کھلاڑی نہیں جا رہے ہیں. منصور صاحب, چرچا میں سب سے زیادہ ثانیہ مرزا ہیں. حالانکہ کسی بھی طرح سے ہم ثانیہ مرزا کا دفاع نہیں یہاں پر کر رہے ہیں. کسی بھی حالت میں جو بھی کھلاڑی ہیں, جو اچھے کھلاڑی ہیں, جن سے میڈل جیتنے کی امید ہے, انہیں جانا چاہیے تھا. لیکن ثانیہ مرزا جیسے ہی وہاں سے لوٹی US اوپن کھیل کر کے, انہوں نے بیان دے دیا کہ وہ اس میں حصہ نہیں لے رہے ہیں. تو اس طرح کی جو پرفارمنس ہے یا اس طرح کا جو رویہ ہے وہ کیا ٹھیک ہے آپ کے لیے؟ دیکھیے وہ تو ہر لحاظ سے غلط ہے, وہ ان کے لیے بھی غلط ہے. وہ جو ایگزامپل سیٹ کر رہی ہیں وہ غلط ہے. میرے خیال میں اس معاملے میں اس کھلاڑیوں سے زیادہ ذمہ داری جو عہدیداروں پہ ہے, جو آفیشلز بیٹھے ہوئے ہیں, جو ان کی مرضی پہ چل رہے ہیں. تو کہیں نہ کہیں زیادہ ذمہ داری ان کے اوپر ہے. اگر وہی وہاں سے سخت ہو جائے تو کھلاڑی انہی کے اشارے پہ کام کریں گے یا ان کے فیصلوں کو سرخم کریں گے اس کے آگے. تو کیا فضل صاحب یہ وقت آ گیا ہے کہ اسپورٹس منسٹری سرگرم ہو, فعال ہو, اور پھر جو مختلف کھیل تنظیمیں خاص کر قومی سطح کے جو فیڈریشنز ہیں ان میں مداخلت کریں؟ حالانکہ بہت پہلے سے یہ بات کہی گئی, پارلیمنٹ میں بل لانے کی بھی بات ہوئی, اور یہ کہا گیا کہ آٹونومس باڈی جو ہے اس کو ختم کیا جائے گا اور وزارت اسپورٹس اور سائیں کے توسط سے لگاتار کھیلوں پر نظر رکھی جائے گی. لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ تمام بڑی کھیل تنظیموں میں ہر پارٹیوں کے بڑے عہدیداران یعنی کہ سیاسی لیڈران شامل ہیں. تو منصور صاحب جو بات کر رہے ہیں تو کیا یہ ممکن ہو, ان کو ہلا پانا ممکن ہے؟ یہ دیکھیے دقت یہ ہے کہ وزارت جو ہے ہماری کھیل کی وزارت ہے. آپ دیکھیے کہ ایشیائی کھیلوں کو لے کر جس طرح کا رویہ رہا, اتنا ڈیلے کیا کھلاڑیوں کو. آپ نے چاہے وہ ہاکی کو لے کے 2 دن پہلے منظوری مل رہی, تو کھیل جو ہماری اس میں ہے مین اسٹریم میں, شاید وزارت کے لیے کبھی وہ بہت اہم نہیں رہا ہے. اس لیے مجھے نہیں لگتا ہے کہ وہ کتنا فیڈریشنوں پہ لگام لگا سکے گی, اور فیڈریشن کتنا کھلاڑیوں پہ لگام لگا سکیں گی. ہاں کچھ فیڈریشنز ہیں جو فیڈریشن میں سیاسی لوگ بھی تو بیٹھے ہیں. وہی میں کہہ رہا ہوں کہ کچھ فیڈریشنز ہیں جو کھلاڑیوں کے مفاد کے لیے سوچتے ہیں. جیسے باکسنگ ہے, باکسنگ حالانکہ ابھی کئی طرح کے اختلافات میں گری, لیکن باکسنگ ایک زمانے میں بہت پیک پہ تھی, بہت اونچائی پہ تھی, اور کئی اچھے کھلاڑی نکلے. لیکن دقت یہ ہے کہ جو وزارت ہے اس میں وہ جس طرح سے بابوؤں کے لیول پہ جس طرح سے کام ہوتا ہے, جس طرح سے فائلیں بڑھتی ہیں, جیسے منصور نے کہا کہ PMO اور اسپورٹس منسٹری کے بیچ فائلیں جھولتی رہیں, اور 2 دن پہلے ٹیم کو منظوری ملتی ہے, اس میں سے کئی سپورٹنگ اسٹاف کو کاٹ دیا جاتا ہے. آپ بتاؤ کہ ایک ہاکی انڈیا کو یا ایک ٹینس کی ٹیم کو کتنے اسٹاف کو لے جانا, آپ پہلے بتا دیتے, آپ ایک سرکولر جاری کر دیتے تو بہت ساری چیزیں آسان ہو جاتی. لیکن وہاں بھی دقت یہ ہے کہ بابو چاہتے ہیں کہ ٹیمیں بھی ان کے حساب سے جائیں, اور کئی بار تو کھلاڑی بھی ان کے حساب سے جائیں. اس لیے مجھے لگتا ہے کہ بابوؤں کے چنگل سے بھی اور کو بھی اس طرح کے کھیلوں کو نکالنا ہوگا, اور فیڈریشن کو بھی بچانا ہوگا کہ کس طرح سے اچھے کھلاڑیوں کو لے جائیں, تاکہ
वहां मेडल जीत सके। दिक्कत यह है कि अच्छे खिलाड़ियों को ले जाने की बात तो होती है, ख्वाहिश भी होती है, सारे वजारत स्पोर्ट्स की और फेडरेशन की बात की जाए, लेकिन जब खिलाड़ी ही मना कर दे, इनकार कर दे कि मुझे अपनी रैंकिंग ज्यादा प्यारी है, एशिया खेल ज्यादा प्यारा नहीं है, हिंदुस्तान देखिए शबाब भाई, दिक्कत यह है कि जो एलीट क्लास का खेल होता है ना, दिक्कत यहां आ रही है। आप देखिए एथलेटिक्स में कोई नहीं कहेगा, एथलेटिक्स में तो बेचारे कई एथलेटिक्स ब्रेक का वक्त हो रहा है। हम आखिरी सवाल मुख्तसर में जानना चाहेंगे मंसूरुद्दीन फरीदी साहब से कि ये जो खिलाड़ियों का फैसला है, आपने कहा कि बिल्कुल सही नहीं है, हालांकि खिलाड़ी अपना कैरियर देख रहे हैं, उन्हें अपना कैरियर देखने का पूरा इख्तियार भी है, लेकिन जिस खेल में मेडल्स की पूरी उम्मीद थी, 100% उम्मीद की जा रही थी हिंदुस्तान के लिए, अगर वो उम्मीद अब खत्म हो चुकी है, तो इसके लिए आप मुख्तसर में बताएंगे किसको जिम्मेदार ठहरा रहे हैं, खिलाड़ी को या मुतल्लिका फेडरेशन को? नहीं, देखिए जो सिस्टम में कसूर है, हम जिस सिस्टम में चल रहे हैं वो दोनों पैरेलल चल रहे हैं, चाहे वो टेनिस प्लेयर्स हो या उनकी फेडरेशन हो। तो अगर एक आदमी इजाजत चाह रहा है कि मुझे आप छोड़ दिए, मैं नहीं जाना चाहता, तो आपके लिए जरूरी नहीं है कि आप उस पर साइन करके मंजूरी दे दें कि आप फ्री हैं। आप रोक सकते थे उनको, आप उसको रिजेक्ट कर सकते थे, मगर आपके अंदर इतनी कुव्वत नहीं है कि आप उसको रिजेक्ट कर सकें। तो इसका मतलब यह है कि जहां जो एडमिनिस्ट्रेशन है उस लेवल पे बहुत बड़ी झोल है। सबसे बड़ी चीज है सरकार को भी इस तरह की तंजीमों को बैन लगा देना चाहिए। देखा गया है कि बड़े खिलाड़ी जो है, स्टार खिलाड़ी, उन पर ब्रेक लगाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, लेकिन हमारे प्रोग्राम में ब्रेक का वक्त हो गया, हम यहां पर ब्रेक लेंगे। हमारे दोनों एक्सपर्ट स्टूडियो में मौजूद रहेंगे, फजल इमाम मलिक और मंसूरुद्दीन फरीदी साहब। ब्रेक के बाद जब लौटेंगे तो हम बात करेंगे पाकिस्तान के मशहूर ऑफ स्पिनर सईद अजमल पर जिस तरह से क्रिकेट खेलने पर पाबंदी लगाई गई है, तो इस पाबंदी से पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को आइंदा साल होने वाले वर्ल्ड कप में कितना झटका लगेगा, और 2009 में जब पहली शिकायत की गई थी तो 2014 में पाबंदी क्यों लगी, आईसीसी पर सवाल उठ रहे हैं। इन मौजूआत पर हम दोनों मेहमानों से बात करेंगे। लेते हैं ब्रेक। हिंदुस्तान की शान, उर्दू का तर्ज बयान, समाज का आईना, हालात का तर्जुमान, आपके मसाइल आपकी जबान, खबरों की समझ, इंसाफ का कारवां, आलमी समय, सच की पहचान। समय परिवर्तन है, समय संजीवनी है, समय मनुष्य है, वर्तमान है, भविष्य है, मासूम ममता की मीठी सी झपकी है। समय सभी का है, समय तुम्हारा है, हम समय, ये समय हमारा है, रहिए समय के साथ। हिंदुस्तान की शान, उर्दू का तर्ज बयान, समाज का आईना, हालात का तर्जुमान, आपके मसाइल आपकी जबान, खबरों की समझ, इंसाफ का कारवां, आलमी समय, सच की पहचान। वक्फे के बाद एक बार फिर आपका खैर मकदम है। आप देख रहे हैं हमारा हफ्तावार प्रोग्राम स्पोर्ट्स राउंड अप। स्टूडियो में मौजूद हैं दो सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट फजल इमाम मलिक और मंसूरुद्दीन फरीदी साहब। सईद अजमल की बात करते हैं। पाकिस्तान का सियासी माहौल तो गरमाया हुआ है ही है, पाकिस्तान की क्रिकेट भी अब बहरान के शिकार हो गई है। घरेलू क्रिकेट पर क्रिकेट खेलने को तरस रही पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को एक जबरदस्त झटका लगा है। आपको मालूम है टीम के स्टार ऑफ स्पिनर सईद अजमल अब कौमी टीम की नुमाइंदगी नहीं कर पाएंगे। अजमल पर आईसीसी ने बैनुल अक़वामी क्रिकेट में हिस्सा लेने पर पाबंदी लगा दी है। अजमल पर यह पाबंदी उनके मशकूक बॉलिंग एक्शन की बुनियाद पर आयद की गई है। श्रीलंका में गुज़श्ता माह टेस्ट सीरीज के दौरान मैच रेफरी ने उनके बॉलिंग एक्शन पर सवाल उठा दिया था और एक्शन की जांच के लिए उन्हें ऑस्ट्रेलिया में ब्रिस्बेन के वाक़ई क्रिकेट सेंटर भेजा गया था, जहां बायोमैकेनिक रिपोर्ट में उनके एक्शन को गलत पाया गया है। माहिरीन के मुताबिक गेंद फेंकते वक्त उनका हाथ मुतय्यन 15 डिग्री से ज्यादा मुड़ा हुआ होता है। हम आपको बता दें कि इससे कबल 2009 में भी अजमल के एक्शन पर सवाल उठे थे, लेकिन तब माहिरीन ने उनके एक्शन और दूसरा को क्लीन चिट दे दी थी। एक्शन सही करने के बाद अजमल आईसीसी में अपील भी कर सकते हैं। तो जाहिर सी बात है फजल साहब, एक बड़ा झटका लगा है
پاکستان کو، پاکستانی کرکٹ ٹیم کو، کیونکہ ورلڈ کپ سر پر ہے، اور جو کہ دنیا کا نمبر 1 ون ڈے کا بولر تھا اور ٹیسٹ میں بھی ٹاپ 10 میں سعید اجمل شامل ہیں. لگاتار شاندار کارکردگی. اگر ابھی اس دور میں پاکستانی کسی بھی بولر کی بات کی جاتی ہے تو سب سے زیادہ ذکر جو ہوتا ہے وہ سعید اجمل ہی کا ہوتا ہے، کیونکہ آف اسپنر کی حیثیت سے اپنا سکہ انہوں نے گاڑا. لیکن اب وہ پاکستانی ٹیم کے لیے نہیں کھیل پائیں گے تب تک جب تک کہ وہ ایکشن سدھار نہیں لیتے. اب مقررہ جو پیمانہ ہے اس سے وہ آگے بڑھ گئے ہیں، اور اس مرتبہ جو سنگین بات یہ ہے کہ میچ ریفری نے اعتراض کیا ہے. لیکن ایک خاص بات یہ ہے کہ سب سے پہلے تو آپ کا ریئیکشن اس بات پر جاننا چاہیں گے کہ 2009 میں پہلا اعتراض ہوا تھا جب انہوں نے دوسرا کی کوشش شروع کر دی تھی پھینکنے کی، لیکن 2014 میں جا کر پابندی لگی. کیا ان 5 سالوں میں جو انہوں نے وکٹس لیے ہیں وہ غیر قانونی ہے، یا پھر تاخیر سے لیا گیا یہ ایک صحیح فیصلہ ہے، یا پھر کچھ اور وجہ کر یہ فیصلہ لیا گیا ہے؟ کس طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں؟ سعید اجمل کا کیریئر تو آپ بالکل تباہی کے دہانے پر پہنچ گیا. نہیں، فی الحال ابھی شباب بھائی میں نہیں مانوں گا کہ تباہی کے دہانے پہنچ گیا. جھٹکا ضرور لگا، پاکستان کو بھی لگا، پاکستانی کرکٹ ٹیم کو لگا. لیکن اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستانی کرکٹ بورڈ دوہرا پیمانہ اپنا رہے. پہلے دن جب بینڈ کی خبر آئی تھی تو پی سی بی نے کہا تھا کہ ہم اس کے خلاف آئی سی سی میں اپیل کریں گے، لیکن آپ جانتے ہوں گے کہ اب آئی سی سی نے یو ٹرن لے لیا ہے اور اس نے کہا ہے کہ وہ حامی ضرور ہیں سعید اجمل کے، لیکن پی سی بی کا اپیل کرنے کا ارادہ نہیں ہے. نہیں، وہ ٹھیک ہے کہ پی سی بی دیکھیے جس چیز کی آپ نے شروع میں بات کی کہ پاکستانی کرکٹ ابھی ایک بحران سے گزر رہا ہے، تو بہت ساری چیزیں وہاں پی سی بی کے پریزیڈنٹ یا صدر کو لے کے جس طرح سے رسہ کشی چل رہی ہے، اور کرکٹ ابھی کرکٹ میدان سے زیادہ کورٹ پہ کھیلی جا رہی ہے، کورٹ میں کھیلی جا رہی ہے، تو ظاہر ہے کہ یہ بہت سارے وجوہات ہوں گے پاکستانی کرکٹ میں جس طرح کی اتھل پھتل ہو رہی ہے. مصباح الحق کی کپتانی پر سوال اٹھائے جا رہے ہیں، کئی اور نام بھی سامنے آ رہے ہیں کہ ورلڈ کپ میں کون سا کپتان بنے. تو یہ ساری وجوہات ہو سکتی ہے. پی سی بی کی جو اندرونی کھینچا تانی ہو سکتی ہے، اس کی ایک بڑی وجہ بھی کہ سعید اجمل کے معاملے میں انہوں نے یو ٹرن لے لیا. لیکن سعید اجمل کو جب 2009 میں پہلی بار اس طرح کا پایا گیا تھا کہ وہ چیکنگ کر رہے ہیں، تو ظاہر ہے کہ ان کو بھی تھوڑی سی ساودھانی برتنی چاہیے تھی. انہوں نے بھی تھوڑا سا اس طرح کے بالنگ سے ایکشن میں تھوڑا سدھار کرنا چاہیے تھا. شاید انہوں نے اس کو نظر انداز کیا، جس کا خمیازہ ٹھیک ہے کہ 5 سال کے بعد بھگتنا پڑ رہا ہے. لیکن کہیں نہ کہیں یہ سارے کھلاڑی جو ہیں، اگر پاکستان کی بھی بات کی جائے تو پرانے اور ان کے جو ساتھی کھلاڑی ہیں پوری طرح سے ان کے ساتھ ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ بہت جلد وہ ایکشن میں واپس آ جائیں گے، جیسا کہ آپ نے بھی کہا. اور خود انہوں نے بھی کہا ہے کہ سعید اجمل نے بھی کہ انہیں ورلڈ کپ کھیلنے کی پوری امید ہے. منصور الدین فریدی صاحب سے ہم جاننا چاہیں گے، آپ دونوں نے سعید اجمل کی بولنگ کو قریب سے دیکھا ہے، جو گرافکس کے ذریعے ہم نے دکھانے کی کوشش کی ہے اپنے لوپ میں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا وجہ ہے کہ دوسرا جب پھینکنے کی کوشش کرتا ہے، جو ایک نیا ٹرم ہے اسپن بولنگ کا، خاص طور سے آف اسپنر کے لیے، تو اس میں ہی لوگ بھٹک جاتے ہیں جو مقررہ پیمانہ ہے. تو کرکٹ اور اسپن بولنگ کو زیادہ سے زیادہ مطلب جارحانہ بنانے کے چکر میں یہ غلطیاں ہو جا رہی ہیں، کیونکہ اس مرتبہ میچ ریفری نے شری لنکا کے سیریز کے دوران ان پر پابندی کی بات کہی اور سفارش بھی کی تھی. نہیں شاہب صاحب، دیکھیے کچھ نہ کچھ گڑبڑ تو ہے، کیونکہ جہاں تک ابھی پی سی بی کی بات ہوئی کہ وہ ایک سٹینڈ لے کے پیچھے ہٹ گئے، تو ان کے پریزیڈنٹ شہریار خان نے 4 گھنٹے میں اپنا سٹینڈ چینج کر لیا تھا. لیکن انہوں نے خود کہا کہ اس وقت گھریلو کرکٹ میں، پاکستان کی گھریلو کرکٹ میں 34 آف اسپنر ایسے ہیں جن کا بالنگ ایکشن مشکوک ہے، اور ہم اس کے لیے کمیٹی بٹھائیں گے تاکہ یہ چیز آگے نہ بڑھے. تو دیکھیے بالنگ ایکشن میں کہیں نہ کہیں تو جھول ہے. وہ جو ایک سوال اور یہاں پر اٹھتا ہے جو لگاتار اٹھتا رہا ہے کہ اس طرح کی پابندیاں اکثر پاکستان یا پھر اگر کہا جائے کہ ہندوستانی برصغیر کے بالروں پر ہی اٹھائی جاتی ہیں، اس طرح کی پابندیاں کیوں لگائی جاتی ہیں؟ کیا اس میں کسی سازش بو نظر آتی ہے؟ دیکھیے ایسی باتیں پاکستان میں بھی آئی ہیں ان کے فیور میں اجمل کے، لیکن اس میں سازش کا کوئی اینگل ہے نہیں. دیکھیے سمپل سی چیز ہے، بالنگ ایکشن میں، اور اب بھی جو ٹیکنالوجی وہ یوز کر رہے ہیں وہ بھی پرفیکٹ نہیں ہے، اور جس سینسر کی وہ بات کر رہے ہیں جو کریٹ کر رہے ہیں نئی ٹیکنالوجی اس کے لیے، وہ اس کو بھی کہا گیا ہے کہ وہ آ تو جائے گی، لیکن اس میں بھی ہم 100% شیور نہیں رہیں گے اس میں بھی. لیکن آپ اس کو الزام کے اینگل نہ لیں، کیونکہ
कुछ ना कुछ गड़बड़ है। और देखिए मुरलीधरन जो थे श्रीलंका वाले, वो 95 में जब ऑस्ट्रेलिया के दौरे में गए थे तो हमारे ख्याल में एक ओवर में उनका ओवर ही खत्म नहीं हुआ था, तो लगातार इतनी वो बॉल्स हुई थी और उसमें इतनी बड़ी कंट्रोवर्सी खड़ी हुई थी, ऐसा लगा था कि इनका करियर खत्म हो गया। लेकिन देखिए आज वो टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले बॉलर उनके खड़े थे, तो उन्होंने कुछ चेंजेस लाई होंगी जाहिर है उसमें अपने बॉलिंग एक्शन में, जिसकी वजह से। लेकिन एक बड़ा सवाल ये है कि क्या सईद अजमल फजल साहब पाकिस्तान के लिए वर्ल्ड कप खेल पाएंगे, क्योंकि बहुत बड़ा मतलब तुरुप का पत्ता है इस वक्त। नहीं, मैं पहले तो वो जिस साजिश की बात की, अगर साजिश की जाती तो मेरे ख्याल से 2009 में पे उन्हें बैन कर दिया जाता। तो 5 साल का वक्फा सिर्फ इसलिए लगा कि उनको सुधरने का भी मौका दिया और उनको बार बार जांच भी की गई होगी, इसलिए साजिश जैसी कोई बात नजर नहीं आती। मुरलीधरन में चाहे शोएब अख्तर हिंदुस्तान से थोड़ा सा एशियाई खिलाड़ियों के खिलाफ तो कड़ा रवैया आईसीसी का रहता ही है, हालांकि अब तो बालादस्ती हो गई है पूरी तरह से लोगों की आईसीसी में। तो इसकी जिम्मेदारी तो फिर बीसीसीआई और पाकिस्तानी क्रिकेट बोर्ड और श्रीलंकाई क्रिकेट बोर्ड भी जाती है कि वो क्यों मुत्तहद नहीं है जी उस निजाम के खिलाफ, जो आईसीसी का निजाम है उसके खिलाफ, की जो सिर्फ एशियाई इसी बरसगीर के लोगों के क्रिकेट खिलाड़ियों के खिलाफ सारी चीजें जाती है। ये ठीक है कि अब जैसे आपने पूछा कि अब 2015 के खेल में क्या होगा, देखिए किसी खिलाड़ी के जाने से कोई ठीक है कि थोड़ा सा असर पड़ता है, लेकिन किसी की उनकी जगह कोई ना कोई दूसरा जरूर लेगा। और बहुत सारे पाकिस्तान में सबसे अच्छी बात यह है कि पाकिस्तान या हिंदुस्तान या बरसगीर के दूसरे कई नौजवान खिलाड़ी सामने आ रहे हैं, तो हो सकता है कोई सईद अजमल से बेहतर ऑफ स्पिनर सामने आ जाए, क्योंकि जब तक सईद अजमल थे टीम में उनकी जगह पे कोई दूसरा बेहतर खिलाड़ी नहीं सामने आ रहा होगा। आप देखिए कि एक जमाने में जब हमारे यहाँ बिशन सिंह बेदी, प्रसन्ना, चंद्रशेखर और वेंकटराघवन थे और किसी स्पिनर के लिए टीम में जगह ही नहीं बनती थी, राजेंद्र गोयल जैसे लोग 500 विकेट लेके रणजी ट्रॉफी में भी टीम में जगह नहीं बनती। लेकिन आपने खुद कहा फजल साहब कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अहदेदार का बयान आया है कि बहुत सारे जो ऑफ स्पिनर्स हैं वो सबके बॉलिंग एक्शन मशकूक है, तो क्या इसी तरह के लोग निकलते जाएंगे? नहीं, ऐसा नहीं। देखिए इससे सबक भी मिलेगा उन्हें। अगर आप बैन अपने खिलाड़ी पे लगाते हैं, शोएब अख्तर के बाद किसी फास्ट बॉलर पे पाकिस्तान का इस तरह का शब्बीर अहमद पे लगा, वो आज टीम से बाहर है, लेकिन उनकी जगह कई ऐसे तेज गेंदबाज उनके सामने आ गए हैं। तो जाहिर है कि आप जब एक खिलाड़ी पे बैन लगता है तो उसके बाद उससे बहुत सारी सीख भी दूसरे खिलाड़ियों को मिलती है। आप दोनों लोगों का कहना है कि ये बायस्ड होकर लिया गया फैसला नहीं है, ये गलती है, कुछ कमियां हैं जिसको पकड़ा गया है और बहुत पहले से उन्हें जाहिर खबरदार भी किया जा रहा था, लेकिन सईद अजमल और पूरी पाकिस्तानी क्रिकेट बोर्ड और पाकिस्तानी टीम ने इस तरफ ध्यान नहीं दिया। मंसूरुद्दीन फरीदी साहब, आप जो बॉलिंग एक्शन देख रहे हैं, जैसा कि हम देखा भी रहे हैं, आपने उनको बॉलिंग करते हुए देखा भी है आप दोनों लोगों ने, आपको क्या लगता है कि बहुत ज्यादा हद से सेवा कर जाते हैं जिसके सबब इस तरह की परेशानी हुई है? और खासकर कि ये दूसरा जब से फेंकने की कोशिश शुरू हुई, हरभजन सिंह उन्होंने तो शहबाज साहब तीसरा का भी इजाद किया था जी। उनको इस चीज का एतमाद है कि वो मेडिकल बेस के ऊपर, बुनियाद के ऊपर वो इस चीज को पार कर जाएंगे, क्योंकि उनके एल्बो में कुछ ऐसा हड्डी में कोई ऐसा डिफेक्ट है कि वो हाथ उनका उससे ज्यादा मुड़ता है, तो वो उसको अजमल को यकीन है। और देखिए क्रिकेट बोर्ड ने उनके सकरैन मुश्ताक को जिम्मेदारी दी है कि वो इनके बॉलिंग एक्शन को चेंज करें, उसमें बेहतरी लाएं। तो हम बहुत जल्दी नाउम्मीद ना हो, क्योंकि बहुत सारे बॉलर ऐसे थे जिनके बॉलिंग एक्शन में प्रॉब्लम आई और फिर वापस आ गए वो। हाँ, ये कितने टाइम लेते हैं ये, क्योंकि किसी बॉलर के लिए ये काम आसान नहीं है कि बॉलिंग एक्शन चेंज करते ही आ जाए। हालांकि एक्शन इंसान की आदत है और आदत बदलना कोई बहुत आसान काम नहीं है, काफी वक्त लग सकता है, परेशानी भी हो सकती है। लेकिन यहां पर एक बड़ा सवाल यह है कि क्या वर्ल्ड कप खेल पाएंगे कि नहीं, ये देखने वाली बात होगी। हम उम्मीद करते हैं कि वो अपनी टीम के लिए वर्ल्ड कप खेल पाएंगे, क्योंकि सईद अजमल जैसा अगर बॉलर रहेगा तो दूसरी टीम के बैट्समैन को भी बैटिंग करने में काफी मजा आएगा। इसी के साथ ही हमारे प्रोग्राम का वक्त यहां पर खत्म हो चला। हम अपने दोनों एक्सपर्ट फजल इमाम अली को मंसूरुद्दीन फरीदी साहब का स्टूडियो में आने के लिए शुक्रिया अदा करते हैं। तो नाज़रीन, स्पोर्ट्स राउंडअप पे बस इतना ही। हम आपको याद दिला दें कि आप आलमी समय को इंटरनेट पर भी देख सकते हैं, इसके लिए आप लॉग ऑन करें हमारी वेबसाइट समयलाइव.com पर। तो फिलहाल दीजिए इजाजत, लेकिन आप देखते रहिए आलमी समय।